السلام علیکم، میں محمد رفیق مغل اس وقت لنڈن سے آپ سے مخاطب ہوں، اور او پی جی ایف یعنی اوورسیز پاکستان جرنلسٹ فورم کا میں برطانیہ اور یورپ کے لیے کوآرڈینیٹر ہوں۔ اوورسیز پاکستان جرنلسٹ فورم یعنی او پی جی ایف پوری دنیا میں صحافیوں کو فعال اور متحرک کرنے کے لیے قائم کیا گیا ہے۔ اس کے چیئرمین پتھاوی صاحب ہیں، اور اس کے جو پریزیڈنٹ صاحبہ ہیں وہ محترمہ فرحناز صاحبہ ہیں، اور اس کے جو جنرل سیکرٹری ہیں اظہار خان نیازی ہیں، اور جو سینئر نائب صدر ہیں وہ سید کمال شاہ، اور جوائنٹ سیکرٹری جو ہیں وہ ذکیر بٹی صاحب ہیں۔ میں یہاں پر یہ مینشن کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ اس وقت ایسے پلیٹ فارم کی ضرورت تھی جو پوری دنیا میں آباد صحافیوں کو فعال اور متحرک کرنے کے ساتھ ساتھ یکجان کرے، یکجا کر دے۔ بہت سارے بے شمار مسائل ہوتے ہیں جو صحافیوں کو درپیش ہوتے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسی کاوش ہے جس کے لیے جسے بہت پہلے ہونا چاہیے تھا، لیکن اب چونکہ کر دی گئی ہے، اور مجھے امید ہے کہ یہ پلیٹ فارم جو ہے او پی جی ایف پوری دنیا میں ایک اچھا نام بنائے گا، اور صحافی اس پلیٹ فارم سے جو جتنے ان کے مسائل ہیں، جو کمیونٹی کے مسائل ہیں جس میں بے شمار پاکستان سے ریلیٹڈ مسائل ہوتے ہیں، خارجہ پالیسی کے اوپر بات چیت ہوتی ہے، باقی دیگر مسائل ہوتے ہیں، وہ اس پلیٹ فارم سے اجاگر کیے جائیں گے، کمیونٹی کو بھی جو ہے وہ متحرک کیا جائے گا، اور یہ پاکستان اور پوری دنیا میں آباد لوگوں کے درمیان، صحافیوں کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کرے گا۔